السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا سوال موصول ہوا، سوال آپ نے کیا ہے، صدقہ دینے کی کیا فضیلت ہے اور اس کا کیا فائدہ ہے؟ دیکھیں، صدقے کے سبب اللہ رب العزت خیر و برکت عطا فرماتا ہے۔ صدقہ دینے سے اللہ رب العزت عمر میں برکتیں عطا فرماتا ہے اور تمام بلاؤں سے محفوظ فرماتا ہے۔ مجمع الزوائد کی حدیث ہے، حضرت عمر بن عوف رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک صدقے کے ذریعے اللہ تعالی عمر بڑھاتا ہے اور بری موت کو دفع فرماتا ہے۔ دوسری حدیث میں آتا ہے، حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک صدقہ اور صلہ رحمی، ان دونوں سے اللہ تعالی عمر میں برکتیں عطا فرماتا ہے اور بری موت کو دفع فرماتا ہے۔ لہذا صدقے کے سبب اللہ رب العزت بے پناہ برکتیں عطا فرماتا ہے اور آپ کو بلاؤں سے محفوظ بھی فرمائے گا۔ واللہ ورسولہ اعلم بالصواب۔